وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. ففي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. خلافی کرے یہ بھی منافق کی علامت. وَإِذَا
خانہ اور جب امانت رکھی جائے تو خیانت ہے. اسی طرح ایک حدیث مبارک میں یہ الفاظ بھی ہیں, اذا خاصا نہ پا جانا, کہ جب جھگڑا ہو لڑائی ہو تو گندی باتیں ان سے نکال, ورنہ مومن کی شان گالی گلوچ دینا نہیں ہوتا, مومن کی شان کسی پر لعنت بھیجنا نہیں ہوتا, مومن کی شان فحش کوئی نہیں ہوتی. مومن جب بھی کلام کرے گا خیر بھی کلام کرے گا, ورنہ خاموش رہے. لیکن منافقوں کی عادت ہوتا ہے کہ گالیاں دینا, گندی باتیں منہ سے نکالنا, فحش کلام کرنا. تو اس آیت میں اللہ نے منافقوں کی صفتوں کا ذکر کیا ہے کہ الذین یظہرون خلاف ما یظہرون, وہ لوگ ہیں جو ظاہر کچھ کرتے ہیں اور دل کے اندر کچھ ہوتا ہے. ظاہری طور پر تو کہتے ہیں کہ آمنا باللہ وبالرسول واطعنا, کہ ہم اللہ پر ایمان لائے, ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, اور ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما بردار ہیں. لیکن اس کے بعد سمیت اللہ فریقین, ان میں سے ایک جماعت جو ہے پھر ان باتوں سے پھر جاتی ہے. ایسے یاد رکھیں منافق تو سارے پھر جاتے ہیں, لیکن اس آیت کا تعلق کیونکہ ایک خاص واقعہ ہے اور اس خاص واقعے میں ایک جماعت ملوث کی, تو اس لیے اللہ نے فرمایا سمیت اللہ فریقین من بعد ذلک يخالفون أقوالهم بأعمالهم ويقولون ماذا يفعلون. پھر منافقوں کی جماعت جو ہے وہ جو کہتے ہیں کہنا کچھ ہے عمل کچھ ہے, اور ويقولون ماذا يفعلون جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. کہ ظاہراً تو دعویٰ کرتے ہیں کہ آمنا باللہ, ظاہراً تو دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول پہ ہمارا ایمان ہے, اللہ پہ ہمارا ایمان ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کے ہم اطاعت گزار ہیں, لیکن حقیقت وہ اطاعت گزار نہیں ہوتے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں وَلِعَذَا قَالَ تَعَلَىٰ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ, یہ نہیں ہے ماننے والے, یہ بس ظاہری باتیں کرتے ہیں لیکن ان کے اندر ایمان نہیں کیا. اور مومن کی صفت یہ ہے کہ اندر بھی ایمان, زبان پر بھی ایمان, ارکان میں بھی ایمان, یعنی بندے کا ہر ہر عضو جو ہے وہ گواہی دے گی اللہ کے ماننے والا. اب دیکھیں نا, جب آپ نماز پڑھتے ہیں ہاتھ باندھے کھڑے ہیں, کبھی رکوع میں ہیں کبھی سجود میں ہیں, کبھی آپ کی زبان پہ تلاوت قرآن ہے کبھی درود ہے کبھی دعا ہے, گویا پورا بدن گواہی دے رہا ہے کہ یہ بندہ ایمان والا, یہ بندہ جو ہے میری طاعت اور میری فرما برداری کے اندر. اب اللہ نے فرمایا ایمان جب ان کو بلایا جاتا ہے ہدایت کی طرف, یا بلایا جاتا ہے اللہ اللہ کے رسول کی طرف کسی فیصلے میں, تو یہ اعراض کرتے ہیں استقبال کرتے ہیں اور اللہ اللہ کے رسول کی اتباع نہیں کرتے. وَحَذَا كَقَوْلِهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَىٰ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قرآن مقدس میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو گمان کرتے ہیں کہ ہم قرآن پہ ایمان لائے, ہم سابقہ کتابوں پہ ایمان لائے, لیکن رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا. پھر منافقین جو ہے وہ منہ پھیرتے ہیں اور اعراض کرتے ہیں. وبالتبرانی من حدیث روح کے قائل النبی میمونۃ الحسن صمرۃ مرفوعا من دعی الى سلطان فلم یجب فہو الظالم لا حق له. حضرت صمرہ سے مرفوعا روایت ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو وقت کا حاکم کی طرف بلایا جائے, شرط یہ ہے کہ وہ حاکم قرآن و سنت میں فیصلہ کرے.
یہ نہیں ہوتا کہ حق کے مقابل ہے یا حق اسلام پر عمل پھیلانے کا. اگر اس کو کسی اللہ اللہ کے رسول کے فیصلے کی طرف بلایا جائے, حاکم کی طرف بلایا جائے, والی الامر کی طرف بلایا جائے اور وہ اطاعت نہ کرے, فرما برداری نہ کرے, فرمایا باہو ظالم و ظالم, نہ حق پر ہو, اس کا کوئی حق نہیں کہ اس کے ساتھ کوئی رعایت کی جائے. يقول لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. ہاں اگر ان لوگوں کا منافق ان کا حق بنتا ہو تو پھر فوراً آ جاتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ ہمیں تو حق ملے گا, اللہ کا پیغمبر حق پہ فیصلہ کریں گے اور میں حق پہ ہوں, پھر تو دوڑے ہوئے آتے. لیکن اگر دینا پڑے تو پھر نہیں آتے. آج دیکھ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کے حال پہ رحم کرتا ہے. اگر ہمارے لوگ بھی قرآن و حدیث سے کسی بات سے ان کو فائدہ پہنچتا ہو تو پھر تو سبحان اللہ, اور اگر قرآن و حدیث کے حکم سے نقصان پہنچتا ہو تو پھر بہانے بنا دے اور جی وہ دور اور تھا, اب دور مشکل ہے, اس وقت عمل کرنا آسان تھا, اب عمل کرنا مشکل ہو گیا ہے, حالات بدل گئے, دنیا بدل گئی ہے, ہزار بہانے بنا. مومن کا کام یہ نہیں ہوتا. مومن ہر حق ہر حال میں اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم پہ گردن جھکا دیتا ہے کہ جو اللہ کا حکم ہے آمنا باللہ, جو اللہ کے رسول کا حکم ہے وہ بھی اللہ کا حکم ہے, کیونکہ اللہ کے پیغمبر اللہ کے نبی اللہ کے فرمان کے بغیر کوئی حکم جاری نہیں فرماتا. اگر ان کو اقتدار ملتا ہو, عزت ملتی ہو, پھر تو فوراً آ جاتے ہیں. اب بات سننے والے اب ماننے والے بن جاتے ہیں. پیدا کان در حکومت والے, اور اگر فیصلہ ان کے خلاف ہو تو پھر بھاگتے ہیں, پھر اعراض کرتے ہیں. کہ اگر فیصلہ ان کے خلاف ہونا ہو, اب وہ کہتے ہیں کہ نبی کے پاس نہ جاؤ بلکہ کسی اور سے فیصلہ کروا لو تاکہ ہمارا باطل جو ہے وہ قائم رہے. پہلے جو کہتے تھے کہ ہم آتے ہیں وہ بھی اطاعت نہیں کر رہے تھے بلکہ اپنے فائدے کے لیے آتے تھے, لیکن جب فیصلہ ان کے خلاف ہونے لگا, جب فیصلہ ان کے اعراض تو فوراً اپنا رخ پھیر لیتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں فی قلوبہم مرض, کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے نفاق کی. بیماری ہے منافقت کی اور وہ اسی پہ جمے ہوئے ہیں اور وہ ان سے نہیں نکلتی ہے, یا ان کو ابھی کوئی نعوذ باللہ دین میں شک پڑ گیا ہے. اور یخافون ان یدور اللہ ورسولہ علیہم من حکمہ, یا ان کو یہ خطرہ ہے کہ اللہ کے رسول نعوذ باللہ صحیح فیصلہ نہیں کرے. معنی یہ ہے کہ یہ ساری باتیں بھی اصل ان میں بھی بات ہے, یہ حق کی بات ماننا نہیں چاہتے ہیں. بندہ اللہ کے رسول کا فیصلہ حق ہوتا ہے. کوئی بھی کرے لیکن یہ سب اللہ کے رسول کا انکار جو ہے وہ خالص کفر ہے. واللہ علیم بکل منہم وما هو منتبن علیہ من هذه الصفات, اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں جو چیز بھی ان کے اندر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام صفات کو جاننے والے, ان کے احوال کو جاننے والے ہیں. وقوله تعالیٰ بل اولئک هم الظالمون, اے بلون ظالمون الظالمون, یہ لوگ ہیں جو اپنی جان پہ ظلم کرنے والے ہیں. اللہ کے رسول روایت کو بری ہے, وہ کبھی ظلم نہیں کرتے, ہمیشہ انصاف فرماتے ہیں, ہمیشہ عدل کرتے ہیں. اللہ کے رسول جو ہے وہ ناحق کرنے سے دور ہیں. قال النبي آدم الدرا بي قال حضرنا موسى بن اسماعيل قال حضرنا مبارك قال حضرنا حسن قال كان الرب
والفجر اذا كان بينه وبين الرجل منازعه فدعي الى النبي صلى الله عليه وسلم. حضرت حسن فرماتے ہیں کہ اگر دو بندوں کے درمیان میں جھگڑا ہوتا ان کو حضور کی طرف بلایا جاتا کہ آؤ فیصلے کے لیے, اگر وہ سمجھتا کہ میں حق پہ ہوں مجھے ملے گا پھر تو فوراً آ جاتا, اور سمجھتا کہ میں تو جھوٹا ہوں اللہ کا نبی تو سچا فیصلہ کرے گا پھر بھاگ جاتا. اور جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی جو ہیں وہ حق سے فیصلہ فرمائیں گے. وَإِذَا أَرَادَ أَن يَظْلِمَ فَدُعِيَ إِلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَعْرَضَ. ہاں اگر وہ ظلم کر چکا ہے اس کسی کا حق مارا ہوا ہے تو اب وہ بھاگتا ہے, کیوں اللہ کے نبی تو حق کا فیصلہ فرمائے, جس کا حق ہوگا وہ دلائیں گے وہ تو رعایت بھی فرمائیں گے. بھلا نے پھر کہتے نہیں حضور کے پاس نہ جاؤ پھر کسی اور سے فیصلہ کروا دو. فانزل اللہ علیہ الآیہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من کان بینہ و بین اخیہ شیء فدعی الى حکم من حکام المسلمین فابا ان یجیب فہو ظالم لا حق له. حضور پاک نے فرمایا اگر تو بندو کے درمیان میں کوئی جھگڑا ہے اگر اس کو مسلمان حاکم کی طرف بلایا جائے اور وہ حکم نہ مانے تو کیا وہ ظالم ہے, اب اس کا کوئی حق نہیں ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ مومنین کی صفت بیان فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کی شان یہ ہے, اللہ اللہ کے رسول کے حکم کی داد فرماتے ہیں, فرما برداری کرتے ہیں, اللہ اللہ کے رسول کے سوا وہ کسی بات کو نہیں مانتے, ہر فیصلہ کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چاہتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا. اللہ نے فرمایا کہ مومنوں کی صفت یہ ہے کہ جب ان کو اللہ اللہ کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے کہ ان کا فیصلہ کرے وہ کہتے ہیں سمعنا واطعنا, بالکل ہم مطیع ہیں, اے سمع و طاعت. فلہذا وصفهم تعالی بالفلاح. اللہ نے فرمائی یہ مخلحون, مخلحون کا کیا معنی, یعنی اپنی مطلوب کو پانے والے, جنت میں جانے والے, سب سے بڑی فلاح تو جنت. وہو علیہ المطلوب والسلامت من المرہوب. فقال تعالی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے. حضرت عبادت بن ثابت میرے بدری پاک کے صحابی ہیں, اور یہ شان والے صحابی ہیں, یہ بدری صحابی ہیں, یہ عقبی صحابی ہیں جنہوں نے بیعت العقبہ بھی کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. قبائل انصار میں ہیں, جب آپ کی موت کا وقت قریب آیا اپنے بھائی کے بیٹے ابن اخی جنادت نے بھی امیہ کو بلایا اور فرمایا میں تمہیں بتاؤں کہ تمہارے ذمے کیا لازم ہے, تم پہ کیا لازم ہے, تمہارے لیے کیا ہے. قال بلا. قال فإن عليك السماء والطاعة في أسرك ويسرك ومنشتك ومقرائك وآثرت عليك. تو اب نے فرمایا تمہاری ذمہ داری ہے, تم پر لازم ہے کہ تم السمع والطاعة, اللہ رسول کی فرما برداری کرو ہر حال میں, تنگی ہے یا خوشی ہے, فائدہ ہے یا نقصان ہے, تم اس کو پسند کرتے ہو یا نہیں کرتے, ہر حال میں فرما برداری کرو. وعلیکم تقیم ولسانک بالعدل,
اور تم پر یہ ذمہ داری ہے کہ جب بات کرو تو انصاف سے بات کرو، سچی بات کرو. وَأَنَّا اللَّهِ الْأَمْرَ حَلُو إِلَّا أَنْ يَعْمُلُوكَ بِمَعْصِيَةِ اللَّهِ فَقْوَاهَلُ. اور تم ان لوگوں سے کبھی جھگڑا نہ کرنا جن کو اللہ حکومت دے، جن کو اللہ اقتدار دے، ان سے جھگڑا نہ کرو. ہاں اگر وہ تمہیں کفر کا حکم دے تو پھر نہ مانو، وہ تمہیں قرآن و سنت کے خلاف حکم دے تو پھر بالکل اطاعت نہ کرو. تمام طبیب شہر جو خالق کتاب اللہ طبیب کتاب اللہ. اگر تمہارے حاکم، اگر تمہارے عمرا تم کو قرآن و سنت کے خلاف حکم دیں، پھر ان کے حکم کو چھوڑ دو اور اللہ کے قرآن کی اطاعت کرو. فقال قتادہ تو فی رانا انا بتلا رضی اللہ تعالی عنہ قال لا اسلام الا بطاعت اللہ فلا خیر الا فی جماعت النسیۃ والرسول وللخلیفۃ والمؤمنین عامۃً. حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابوالدرداء صحابی ہیں رضی اللہ عنہ فرماتے تھے لا اسلام الا بطاعت اللہ، جب تک اللہ کی فرما برداری نہ ہو گویا اسلام نہیں ہے. فلا خیر الا فی جماعت، اور جماعت کے علاوہ بھی خیر نہیں ہوتی، لازم آدمی جماعت کے ساتھ تعلق رکھے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں من نصیحت للہ، اور نصیحت جو ہے اللہ کے لیے ہے، اللہ کے رسول کے لیے، خلیفہ کے لیے، مومنین کے لیے، سب کو دین کی بات کرو، چاہے وہ حاکم ہے، چاہے بڑا ہے، چاہے چھوٹا ہے، سب کے لیے دین. دین جو ہے نصیحت کا نام. قال وقت گر لنا انه عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال يقول قروۃ الاسلام شهادۃ اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والطاعة لمن ولاه الله أمر المسلمين. فرماتے ہیں کہ اسلام کی مضبوطی جو ہے، اسلام کا کڑا جو ہے وہ یہی ہے کہ آدمی توحید کی گواہی دے، اللہ کے نبی کی رسالت کی گواہی دے، نمازیں قائم کرے، زکات ادا کرے، اور جو حاکم ہو مسلمان کا اس کی اطاعت و فرما برداری کرے. رواہ نبی حاتم الحدیث صلی اللہ علیہ وسلم کی وجود اطاعت کتاب اللہ وسنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم وللخلفاء الراشدین والائمہ اذا امروا بطاعت اللہ اکثر من الطهر في هذا المكان. ابو الحسن احمد اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ احادیث آثار صحابہ بہت زیادہ ہیں جن میں اللہ کی، اللہ کے رسول کی اور وقت کے حاکم کی اطاعت کا حکم دیا گیا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ عَبِدَ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَنْهُ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. حضرت قتادہ فرماتے ہیں اللہ، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، کیا معنی؟ جو حکم کرے، تعمیر کرے، جس سے روکے رک جائے. وَيَخْشَ اللَّهَ اور جو گزر چکا اس سے اللہ سے ڈرے. وَيَتَّقِ اور آگے آنے والے دور میں تقویٰ اختیار کرے، گناہوں سے بچے، نافرمانی سے بچے. جن لوگوں میں یہ چار صفتیں آ گئیں وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہو گئے. اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے. جو زندگی گزر گئی اس کا خوف رکھے کہ اللہ رحمت کرے میں نے کس حال میں گزاری ہے، اور آنے والی زندگی میں اللہ کا خوف اور تقویٰ اختیار کرے. تو یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہو جاتے ہیں. الذین فازوا بکل خیر وامنوا من کل شر فی الدنیا والآخرہ. جن لوگوں نے ان چار چیزوں کو پکڑ لیا وہ دنیا میں بھی کامیاب ہیں، آخرت میں بھی کامیاب ہیں. اس لیے بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک دن سیدنا امیر المومنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے تھے، ایک آدمی آیا کہنے لگا حضرت میرے گواہ ہو جائیں. آپ نے فرمایا کس بات؟ کہنے لگا اشہد اللہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ.
میں کلمہ پڑھتا ہوں، میں مسلمان ہوتا ہوں، میں اقرار کرتا ہوں اللہ اللہ کے رسول کی، اللہ کی وحدانیت کا، رسول کی اطاعت کا۔ حضرت عمر نے فرمایا ہے کہ کس چیز سے متاثر ہو کر تم اسلام لائے؟ انہوں نے کہا حضرت میں نے تورات بھی پڑھی ہے، انجیل بھی پڑھی ہے، زبور بھی پڑھی ہے، لیکن میں نے آج ایک قاری سے قرآن کی ایک آیت سنی ہے۔ اسی آیت میں گویا معلوم ہوتا ہے کہ سارا دین اسی کے اندر آ گیا۔ حضور پاک حضرت عمر نے فرمایا وہ کون سی آیت ہے؟ اس نے یہی آیت تلاوت کی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ کی اطاعت کے بارے میں ہے، وَرَسُولِهِ قَالَ سُنَّت کے بارے میں ہے، وَيَخْشَ اللَّهَ کہتا ہے جو زمانہ گزر گیا اس کے بارے میں ہے، وَيَتَّقِ آنے والے دور کے بارے میں ہے۔ جو آدمی ان چار صفتوں پہ عمل کرتے فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں۔ دعا کریں اللہ ہمیں بھی کامیاب لوگوں سے بنائے۔ اللہم اجعلنا من المفلحین، اللہم اجعلنا من الفائزین، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين۔ بہرحال جو لوگ بھی رمضان المبارک میں آ گئے یا اس سے پہلے آ گئے یا مکے میں رہتے ہیں، چاہے وہ ہمیشہ سے مکے کے رہنے والے ہیں یا اقامے پہ ہیں، ان کا حج جو ہے حج افراد ہوگا۔ وہ صرف حج کی نیت کریں گے، لبیک بحجتن، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک۔ اپنے گھر سے احرام باندھ کے، دو رکعت پڑھ کے، لبیک پڑھتے ہوئے اگر چاہے تو کعبۃ اللہ میں آ کے افضل ہے کہ طواف کرے، صفا مروہ دوڑنے چاہے تو دوڑنے، اور پھر اس کے بعد منا روانہ ہوں، وہ واپس آنے کے بعد صرف طواف زیارت کریں گے، صفا مروہ نہیں دوڑیں گے۔ اور حج کی افراد کرنے والے پہ حج کی بکری واجب نہیں ہوتی۔ یہ اچھی طرح مسئلے سمجھیں، اب حج قریب آ رہا ہے، ہر آدمی جو ہے وہ حج کی کتابیں پڑھے، باقاعدہ مسائل لکھے ہوتے ہیں ان کو ایک دفعہ، دو دفعہ، چار دفعہ پڑھے، دہرائے، جو سمجھ نہ آئے وہاں نشان لگا لے اور کسی عالم سے سمجھے، تاکہ تمہارا حج صحیح ہو۔ یہ نہ ہو کہ جو ملا ہے نہ لوگ جا رہے ہیں تو ہم بھی جا رہے ہیں، لوگ احرام باندھیں گے ہم بھی باندھ لیں گے، اگر لوگوں نے کندھا نہ کر کے ہم بھی کر لیں گے، نہ کیا تو ہم بھی نہیں کیے۔ حج پہ آئے ہیں، ٹائم ہے، کوئی آپ کو مجبوری بھی نہیں ہے، آپ حج کے مسائل کی کتابیں دے دیں۔ اچھا، کتابیں جو ہیں اس میں کوئی شک نہیں، وہ حنفی مسلک کے مطابق بھی ہیں، شافی مسلک کے مطابق بھی ہیں، حنبلی مسلک کے مطابق بھی ہیں، مالکی مسلک کے مطابق بھی ہیں، اہل حدیث حضرات کی کتابیں بھی ہیں۔ آپ کا جو بھی مسلک ہے اپنے کسی عالم کی کتاب لے کے پڑھیں، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں، اور بنیادی مسلوں میں کوئی جھگڑا ہوتا ہی نہیں، ایک ہمیشہ یاد رکھیں۔ یعنی چار امام ہیں لیکن بنیادی مسئلے میں کوئی جھگڑا نہیں۔ اب دیکھو نا، مغرب کی نماز کتنی رکعت ہے، ہاں جی، بولنا منع ہے؟ جب شکر ہے کہ بولے تو صحیح ہے، ہمیں سمجھا گیا۔ اچھا، اب ذرا تین رکعت، کوئی امام کہتا ہے چار رکعت، یعنی حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، آل حدیث، سب کے نزدیک تین رکعت ہے یا چار رکعت بھی ہے؟ مقصد ہے کہ بنیاد میں تو کوئی جھگڑا نہیں۔ کوئی امام کہتا ہے کہ حج عرفات میں نہیں ہوگا، طائف میں ہوگا؟ ایک مسئلہ یاد رکھ کہ بنیاد میں کبھی اختلاف نہیں ہوگا، جو مسئلہ قرآن حدیث سے ثابت ہے اس میں کوئی جھگڑا نہیں۔ اختلاف کب ہوتا ہے کہ مثلا دو حدیثیں ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فطر کی دعا میں اللہم انا نستعینک و نستغفرک یہ دعا بھی پڑھی، اللہم اہدنا فیمن ہدیت و عافنا فیمن عافیت یہ دعا بھی پڑھی، وہ بھی حدیث میں ہے، اور یہ بھی حدیث میں ہے۔ کسی امام نے اس کو لے لیا، کسی امام نے
لیا تو دونوں میں حدیث محمد مصطفیٰ. اپنے گھر سے کوئی امام کی بات نہیں کرتا ہمیشہ یاد. یہ کبھی اختلاف اس لیے ہوتا ہے کہ ایک صحابی نے مسئلہ سنا جہاد پہ نکل گیا, وہ جہاد کرتے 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 یمن پہنچا, آدم پہنچا, سنا پہنچا, وہی شہید ہو گیا. اب جو حدیث اس نے سنی تھی وہ ساری دنیا کو سناتا چلا گیا, اس کے بعد جو حکم آیا وہ تو سنا نہیں بیچارے نے. تو وہ جہاں جہاں حدیث پہنچی بعد امام نے وہی حدیث صحابی کی دے دی, اس پہ عمل کے اوپر اس کو ناسخ حدیث پہنچی ہی نہیں. اس کی مثال ایسے ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں سفر پہ گیا, جب میں واپس آیا تو حضور نماز پڑھ رہے تھے, میں نے دوبارہ کہا السلام علیکم یا رسول اللہ, حضور نے جواب نہیں دیا. میں نے تیسرے دفعہ کہا, حضور نے جواب نہیں دیا. میں دل میں اداس ہو کے پریشان ہو کے دور بیٹھ گیا کہ اللہ کے جانے حضور ناراض ہیں, میرے سلام کا جواب نہیں دیا. جب حضور نے نماز ختم فرمائی تو بلایا, فرمایا کہ عبداللہ پہلے نماز میں سلام کے جواب دینے کی اجازت تھی, اب اللہ نے منع کر دیا, اب ہم نماز میں سلام کا جواب ہی نہیں دے سکتے. جو نماز پڑھ رہا اس میں سلام نہ کرو, اور اگر کوئی غلطی سے کرے تو وہ نماز میں جواب نہیں دے گا. تو لہٰذا اب یہ نیا حکم صحابی کو معلوم نہیں تھا, اس لیے کبھی اختلاف ہو جاتا ہے. تو آپ بلا وجہ جھگڑوں میں نہ پڑیں, بلا وجہ اختلاف میں نہ پڑیں. دیکھیں کہ فجر کی نماز 2 رکعت ہے, ظہر کی نماز 4 رکعت ہے, عصر 4 رکعت ہے, مغرب 3 رکعت ہے, عشاء جو ہے 4 رکعت ہے, کوئی جھگڑا نہیں. اختلاف کہا ہوا, کسی نے کہا آمین زور سے کہہ دو, کسی نے کہا آمین ایستا کہہ دو. تو یہ تو مستحب اور اعلیٰ اللہ کا مسئلہ ہے, کہ کفر اسلام کی تو جنگ ہی نہیں. آمین تو دونوں کہہ رہے ہیں, یعنی ایک زور سے کہہ رہا ہے اور ایک آہستہ کہہ رہا ہے. اور میرے اللہ کی شان ہے کہ زور سے کہو تو سنتے ہیں اور آہستہ کہو تب بھی سنتے ہیں. اس لیے بعض ائمہ نے فرمایا کہ آمین دعا ہے اور دعا آہستہ ہونی چاہیے, اور بعض صحابہ نے حدیث مبارک کو سامنے رکھ کے آمین زور سے کہہ دی. یہ کوئی جھگڑا نہیں نہ کوئی اختلاف. لہذا اپنے اپنے ائمہ کے مسلک کے مطابق ذمہ دار علماء کی کتابیں لیں اور کتابوں کو بار بار پڑھیں کہ حج کی کتنی قسمیں ہیں, حج کے کتنے فرائض ہیں, حج کے کتنے واجبات ہیں, حج کی کتنی سنتیں ہیں, حج میں کتنے ارکان ہیں اور ہم نے کیا کیا کرنا ہے, اور جو بات سمجھ نہ آئے وہاں نشان لگا دے عالم سے جا کے. تو انشاءاللہ آپ کا حج غلط نہیں ہوگا, اللہ ہر مسلمان کو صحیح حج نصیب فرمائے. باقی حج بدل اپنا اگر آپ کر چکے ہیں, اب حج نفلی آپ جس کے لیے بھی چاہیں کر سکتے ہیں, اللہ اس کو حج کا ثواب دیں گے اور تمہیں بھی حج کا ثواب دیں گے. یہ تو کسی عربی زبان کا مسئلہ ہے, تو ابھی عربی کا وقت نہیں ہے. بہرحال اگر آپ اپنا حج کر چکے ہیں, اپنے والد کے لیے حج بدل کرنا چاہتے ہیں, آپ کے والد پہ حج فرض تھا یا فرض نہیں, یعنی امیر تھے اگر, اچھا امیر تھے وہ اپنا حج بھی کر چکے یا اپنا حج نہیں کر چکے, تو پھر افضل یہ ہے کہ جس ملک میں رہتے تھے بندہ وہاں سے آئے, کیونکہ تم ان کے بیٹے ہو, لازمی بات ہے وہاں سے ہی آئے ہو. تو لہذا تم اپنے والد کا حج بدل کر سکتے ہو. حج بدل میں افضل ہوتا ہے کہ افراد ہو, لیکن تم نے شباب کے بعد اگر عمرہ کیا ہے تو تمہارا حج تمتع ہوگا,
لہذا انشاءاللہ اس حج کا بھی عمرے کا بھی سب ثواب اپنے والد کے لیے نیت کر لیں. جب آپ حج کا احرام باندھیں گے تو آپ کے دل میں یہی نیت ہوگی کہ یا اللہ میں جو حج کر رہا ہوں اس کا ثواب میرے والد کو عطا فرما. تو آپ عرفات جائیں, منا جائیں, کنکری ماریں, ہر کام میں نیت اپنے والد کی طرف سے, تو انشاءاللہ اللہ ان کو بھی پورا حج دیں گے اور تمہیں بھی پورا حج دیں گے. احرام آپ اپنے گھر سے باندھیں گے. حج کے احرام باندھنے کے لیے حد حرم سے باہر جانے کی کوئی ضرورت نہیں. حج کے احرام باندھنے کے لیے آدمی مکے میں جہاں رہتا ہے, جو گھر ہے, جو ہوٹل ہے, جو جگہ ہے, وہی سے احرام باندھے. کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب کعبۃ اللہ پہ نظر پڑے تو دعا مستجاب ہونے کی مانگو. کیا مانا؟ مانا یہ ہے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ جب آدمی اپنے ملک سے آتا ہے اور اس کی پہلی نظر کعبے پہ پڑتی ہے تو جو دعا مانگے گا اللہ قبول فرمائیں گے. تو انہوں نے کہا یہی دعا مانگو گی, اللہ مجھے مستجاب دعوات بنا دے, میری ہر دعا منظور ہو. تو لہذا ایک دعا میں ساری دعائیں آ گئی. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ جتنے دفعہ بھی آدمی حرم میں آئے گا جب بھی اس کی کعبے پہ نظر پڑے گی تو دعا منظور ہوگی. اور یہ بھی روایات میں آتا ہے کہ جب آپ باہر سے آئیں اور کعبۃ اللہ پہ نظر پڑے تو آپ دعا کریں کہ اللہم زد بیتک ہذا تشریفا و تکریما و تعظیما و محابتا و فکرا و تقوا. اگر عربی زبان میں نہ آئے تو یا اللہ اس گھر کی عزت بلند کر. بس اگر کوئی آدمی عصر کی نماز کے بعد طواف کرے تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کیونکہ ایک حدیث مبارک ہے کہ عصر کے بعد کوئی نماز نہیں جب تک سورج ڈوب نہ جائے, تو اس حدیث کے مطابق وہ فرماتے ہیں کہ مغرب کے بعد. باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ مکے میں رعایت ہے, حرم میں رعایت ہے, باقی کسی جگہ رعایت ہے. لیکن اگر حرم شریف میں کوئی طواف کرے اور وہ دو رکعت پڑھ لے تو کوئی حرج نہیں. اب دیکھو یہ بھی کوئی لڑائی کا مسئلہ نہیں. اگر تم نے عصر کے بعد ارادہ ہے کہ مغرب پڑھ کے جاؤں گا تو آرام سے بعد میں دو رکعت پڑھ لو گے, اختلاف ہی نہ رہے. اور اگر تم نے جانا ہے, مجبوری ہے, قافلہ جا رہا ہے, پڑھ لو, کوئی مسئلہ نہیں. یہ تو اعلیٰ اور افضل کے مسئلے ہیں, کوئی جھگڑے والے مسئلے ہیں ہی نہیں. جب بھی دعا کرو تو صدقے میں نہیں, یا اللہ سیدھا اللہ سے مانگو. سارے قرآن کی دعائیں پڑھ لیں, ربنا آتنا, ربنا ظلمنا, ربنا لا تؤاخذنا, لا الہ الا انت سبحانك, رب انی مغلوب فانتصر, رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. کسی میں واسطہ وسیلہ نہیں ہے. تو لہذا جب بھی دعا مانگے سیدھی اللہ سے مانگے. مرد کے لیے غیر محرم عورتیں, محرم وہ ہوتی ہیں جن سے نکاح حرام ہو. جن سے نکاح حرام نہ ہو وہ غیر محرم ہے. اب دیکھیں, ماں ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, بھانجی ہے, محرم ہے, ان سے نکاح حرام. ان کے علاوہ وہ غیر محرم ہے, ان سے نکاح حلال ہے. منا میں جانے کے دن طواف کرنا ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں, نہ کرے چلے جائیں. بہرحال جو لوگ جدے میں رہتے ہیں ان کو حج کا احرام جدے سے باندھنا چاہیے. اگر کوئی مجبوری ہے اور وہ مکے میں آ گئے ہیں تو پھر بھی حج کے احرام کے لیے وہ حرم سے باہر جائیں, یعنی حدود حرم سے باہر, مسجد عائشہ ہے اور جگہ ہے,
وہاں سے جا کے احرام باندھ لیا. عائشہ سے عمرہ کرتے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی کے نزدیک جائز ہے. امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کوئی ضرورت ہے تو کرے ورنہ نہ کرے. اگر ایک آدمی 6 ذی الحج کو مدینہ منورہ سے احرام باندھ کے آئے, عمرہ کر کے احرام کھول دے, 8 ذی الحج کو پھر حج کا احرام باندھے, بالکل ٹھیک ہے, حج سمجھ تو ہوگا, کوئی منع نہیں. اگر حکیم میں نفل پڑھنے ہیں یا کہیں بھی پڑھنے, احناف کے نزدیک جو ہے فجر کے بعد نہ پڑھے, سورج نکل رہا ہو تو نہ پڑھے, سورج سر پہ کھڑا ہو تو نہ پڑھے, سورج ڈوب رہا ہو تو نہ پڑھے, عصر کے بعد نہ پڑھے. باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں گنجائش ہے, لیکن ان کے لیے جو طواف کرتے ہیں کوئی ضرورت ہو بلا وجہ نہیں. کہتے ہیں جی کہ ایک عورت ہے, صحت مند ہے, تندرست ہے, کنکریاں اس کا کوئی محرم مان میں بالکل نہیں. جو صحت مند ہے, تندرست ہے, جل سکتی ہے, وہ کنکریاں اپنی خود مارے گی. کنکریوں کے لیے وکیل تب بنایا جاتا ہے جب عورت معذور ہے, مرد معذور ہے, عورت حاملہ ہے, خطرہ ہے حمل گر جانے کا, یا اتنی کمزور ہے بیچاری کے کھڑے ہو کے نماز بھی نہیں پڑھ سکتی, تو پھر وکیل بنائے, ورنہ مرد ہو یا عورت اپنی کنکریاں خود مارے گی. کبھی کبھی عام لوگوں کو جواب دینے کے بارے میں کچھ لفظ ایسے کہتے ہیں جو ان کی عزت و شان کے خلاف ہیں, تو میرا بھائی سوال جو عزت و شان کے خلاف ہو تو ان کو لحاظ کیوں نہیں آتا؟ جب سوال ایسا کیا جائے جو اللہ کے گھر میں لوگوں کے سامنے پڑھتے ہوئے شرم آئے, پھر آپ کی تنبیہ نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ کہتے تھے کہ میں 15 شوال کو ریاض سے کام کے سلسلے میں مکے آیا ہوں, اب میں حج کروں گا. بالکل کریں آپ, اگر آپ نے عمرہ نہیں کیا ہے تو آپ کا حج فرض ہے, عمرہ کیا ہے تو تمتع ہے. میرا نام عبد الرحمان مکی نہیں ہے. مشکل یہ ہے کہ آج کل بہت سارے لوگوں نے نام کے ساتھ مکی لگا لیا ہے. بہرحال اللہ سب کو جزائے خیر دے. میرا نام محمد مکی ہے, میرا نام عبد الرحمان مکی نہیں ہے, کوئی اور بزرگ ہوں گے. کہتا جی کہ عمرہ کن دنوں میں منع ہے؟ عمرہ یوں سمجھ لیں 8 سے لے کر 13 تک منع ہے. 8, 9, 10, 11, 12, 13 یہ ایام حج کے ہیں, عمرے کے ہیں, باقی سارا سال عمرہ کرو. اگر کوئی بھائی اپنے دوسرے بھائی کو جس کی اولاد نہیں ہے اپنا بیٹا بیٹی دے دے, بیٹا بنا دے, لیکن رہے گی اولاد اسی کی جس کی ہے, والد کے خانے میں بھی اسی کا نام لکھا جائے گا جو اس کا حقیقی والد ہے. اگر ایک آدمی نے استنجا کیا ہے, وضو کیا ہے, لیکن اس کو شک ہے کہ میرا قطرہ نکلا ہے, شک کا تو علاج کوئی نہیں, اگر واقعی نکلا ہے تو پھر تو دوبارہ وضو کرنا ہوگا, اور اگر نکلتا رہتا ہے پھر ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے. مغرب کا جو وضو ہے عشاء تک نمازیں پڑھتا رہے, پھر عشاء کا وقت آئے تو نیا وضو کرے.
سنت ہے، واجبات حج سے پہلے طواف زیارت کر لیتا ہے. اور میں نے نہیں پڑھا، کتاب لیا اور اچھی طرح پڑھیں گے پھر سمجھیں گے، اللہ جانے تم نے نہ سمجھا ہو. طواف زیارت پہلے نہیں ہو سکتا، طواف زیارت کا وقت مقرر ہے اور منا کے بعد ہے. 10 تاریخ کو جب ہم منا میں آئیں گے، 10 کی صبح سے طواف زیارت جاری ہو جاتا ہے. حتیٰ کے بعد علماء نے اس کو جمع کیا ہے، رن حف رے سے روی پہلے کنکری مارو، نون سے نحر قربانی کرو، ہا سے حلق سر مڈاؤ، وا سے طواف طواف زیارت کرو. جمع کریں تو کیا بن جائے گا؟ رن حف. تو اس لیے انہوں نے اس کو جمع بھی کر دیا ہے تاکہ بندہ بھول نہ جائے کہ پہلے کنکری ہوگی، اس کے بعد قربانی ہوگی، اس کے بعد سر مڈائیں گے، پھر طواف زیارت کریں گے. تو طواف زیارت پہلے نہیں ہو سکتا. اگر آپ نے کسی کتاب میں پڑھا ہے تو مہربانی کر کے وہ کتاب مجھے دکھائیں تاکہ میں بھی پڑھوں، اور ہو سکتا ہے میں نے نہ سمجھا. لیکن حضور پاک نے طواف زیارت جو ہے وہ 10 تاریخ کو پہلے کنکری ماری، اپنی قربانی فرمائی، حلق فرمایا، غسل فرما، کپڑے پہن کے پھر طواف زیارت میں آئے. کہتے جی کہ اگر 12 تاریخ کو کسی حاجی کی فلائٹ ہے، عورت کو ایام حیض ہیں، وہ طواف زیارت نہ کر سکے، اس کا حج مکمل نہیں ہوگا اور خاوند بیوی حلال نہیں ہوگی، اس کو چاہیے کہ فلائٹ چھوڑ دے لیکن اپنا حج برباد نہ کرے. فلائٹ چھوڑ دیں گے کیا مصیبت آ جائے گی، 1 ہفتہ بعد چل جائیں، 1 ہفتے کے مزید طواف مل جائیں. اور اگر مجبوری ہے تو ابھی کسی لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کر کے دوائیں استعمال کریں تاکہ ان دنوں کے اندر اس کو حیض آئے ہی نہیں. دیور کا بیٹا غیر محرم ہے، بالکل غیر محرم ہے. خلاف کعبہ کی تاریخ جو ہے، میں نے کہا نا تاریخ مکہ کتاب لے لو اور اس میں پڑھ لو، سب سے پہلے تبا اکبر نے ڈالا تھا. اور مسجد نبی کا سب سے گنبد جو ہے 600 سال بعد بادشاہوں نے بنایا، حضور نے نہیں بنایا نا، صحابہ نے بنایا. کہتے جی کہ معلم الحجاج نے لکھا ہے کہ حاجی کے ہمراہ اگر بیوی ہو تو احرام باندھنے سے پہلے بیوی کے ساتھ صحبت کرنا بھی سنت ہے. ایسی باتیں کتابوں میں لکھنی چاہیے یا نہیں؟ ایسی نہیں. کیوں جی؟ بیوی سے صحبت کرنا حرام ہے؟ کوئی عقل کرو. بخاری شریف میں جو لکھا ہوا ہے کہ حضور نے احرام باندھنے سے پہلے اپنی 9 بیویوں سے صحبت کی، اس کو بھی بجا دیں. خدا کا خوف کرو، حلال حلال ہے، حرام حرام. اسی لیے قرآن کہتے ہیں ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد. قرآن کہتا ہے کہ اپنی بیوی سے مجامعت نہیں کر سکتے اگر اعتکاف میں ہو. اگر اعتکاف میں نہ ہو تو احل لکم لیلت الصیام وفضیلۃ نسائکم. اللہ فرماتے ہیں کہ رمضان کی راتوں میں تمہارے لیے میں نے بیویاں حلال کر دی ہیں، رات کو جمع کر سکتے ہو. تو قرآن میں ہے، اس کو بھی مٹا دیں. مولویوں پہ بڑا جلدی غصہ آ جاتا ہے تمہیں، پھر کہتے ہیں مولوی صاحب جی بڑے بےعزتی کرتے ہیں، کیا کروں؟ مجھے بتاؤ، تم مجھے بتاؤ کیا کروں کہ قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، اور وجہ کیا ہے؟ اللہ چاہتے یہ ہے کہ جب تیرے پاس حلال ہے تو آدمی بیوی اپنی خواہش پوری کر لیں. اب حج پہ جا رہے ہیں، کسی غیر محرم عورت پہ گندی نظر ہی نہ ڈالے، ان کے دل میں خیال ہی نہ آئے. عجیب بات ہے، اللہ کے بندے حلال حلال ہے. اسی لیے حضور کی بیویاں کہتی ہیں کہ ہم مزدلفہ سے، حضور نے ہمیں رات کو بھیج دیا، مزدلفہ سے رات کو ہم آ گئے، منا پہنچے، فجر کی نماز پڑھی، جلدی جلدی ہم نے کنکری ماری اور اپنی قربانی کر کے غسل کر کے بال کاٹ کے ہم تیار ہو گئے کہ ممکن ہے حضور بلا لیں.
کہ احرام کے بعد آدمی حلال ہو گیا, بیوی حلال ہو گئی. عجیب بات ہے, اب حلال کی بات ہو تو لوگوں کو شرم آتا ہے, حرام ہو تو کوئی بھی شرم نہیں کرتا, طواف میں بھی عورتوں کو دیکھتے رہتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہرحال کہتے ہیں جی کہ ہم نے اسلام آباد سے احرام باندھا, جیتے آئے, لیکن ہمیں کمپنی والوں نے مکے نہیں آنے دیا, مدینے بھیج دیا. مجبوراً ہم نے احرام کھول دیا. پھر مدینے پاک سے ہم احرام باندھ کے ہم نے عمرہ کیا ہے, لیکن احرام کھولنا اپنے بس میں نہیں ہوتا, دم پڑ گئی. یہ تھوڑا جب چاہو باندھ لو, جب چاہو کھول دو. اگر ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے, طواف کر لیا, صفا مروہ دوڑ لیا, اپنے سر پہ خود اس طرح پھیر دے, بالکل جائز ہے. بہرحال جتنے دن آپ مکے میں رہیں, مکے کی زندگی میں ایام میں طواف کرنا زیادہ افضل ہے بنسبت عمرے پہ جانے کے, کیونکہ طواف میں آپ کعبے کے قریب رہتے ہیں, عمرے میں آپ کعبے سے دور ہوتے ہیں. اور جتنی دیر آپ عمرہ کریں, اتنی دیر طواف کریں تو طواف افضل ہے. دوسرا, طواف میں کسی کا اختلاف نہیں ہے, لیکن عمرے میں تو اختلاف ہے, بات اما کے نزدیک جائز ہے, بات کے نزدیک ناجائز ہے. لیکن طواف تو قرآن کا حکم ہے کہ وہی سب وقوب البیت العتیق, اس لیے طواف زیادہ کیا کرے. کہتے جی کہ حرم کے اندر خواتین جو ہیں وہ امام کے پیچھے نماز پڑھیں, بالکل پڑھیں, کیوں نہ پڑھیں, افضل ہے گھر پڑھیں, لیکن حرم میں آئیں تو جماعت کے ساتھ پڑھیں. کہتا ہے جی کہ یہاں کے امام جو ہیں, سنا ہے کہ عورتوں کی نیت نہیں کرتے. کس سے سنا ہے آپ؟ اس کا نام لکھو اور پھر مسئلہ سمجھو کہ اگر آج قرآن سب حکم دیتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, جب مردوں کو حکم ہے عورت تابع ہو جاتی. اگر کوئی عورت اپنے ملک کی نمائندگی کرے تو جائز ہے, اگر پردے کا اور شرعی لحاظ کا خیال رکھے تو جائز ہے, کوئی مسئلہ نہیں. بات یہ ہے کہ شریعت کا خیال رکھے. ہاں, وہ امیر نہیں بن سکتی, بادشاہ نہیں بن سکتی, خلیفہ نہیں بن سکتی, کہتے جی کہ بہت سارے لوگ ہیں کہ اسلام کی بات کرو تو نہیں مانا, آپ کرتے رہیں دین کی بات پہنچاتے رہیں, کوئی مانے یا نہ مانے. والدین کے لیے عمرہ کرو, جو مرضی آئے کریں, انشاءاللہ ثواب ہوگا. طواف النساء جو ہے یہ شیعہ کا مسئلہ ہے, اہل سنت کے نزدیک طواف زیارت بس کافی ہے. شیعہ کے نزدیک طواف زیارت کے بعد ایک طواف کرنا پڑتا ہے عورت حلال کرنے کے لیے. ہم نے قربانی کے پیسے تو بینک میں جمع کیے تھے, شام سے آئے تھے, اور ہم نے نیت حج قران کی تھی. ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک تو ان کا حج ہو جاتا ہے قران, لیکن حنابلہ فرماتے ہیں کہ قران صرف اس کا ہوگا جو حاجی کا جانور ساتھ لے آئے. ہے کہ عرفات سے ہم سورج سے پہلے نکلے تھے یا بعد میں, اب آپ کو شک ہے تو مجھے کیا پتا, اگر سورج سے پہلے نکلے تو دم پڑ گئے. باقی کب دار طواف میں بھی مجھے شک ہے کہ میری پشت ہو گئی تھی, اس کا کوئی شک نہ کرے. Thank you.
سے آئے انہوں نے کہا عمرہ کر لیا اپنے احرام نے کہ عمرے کے مدینہ چلا گیا احرام گم ہو گیا. پتہ نہیں آگے کیا لکھا ہے کچھ سمجھ آئے تو آدمی جواب دے نا. طواف زیارت منا کے بعد انشاءاللہ جو لوگ مدینہ سے آنے کے بعد حج کے لیے آئے ہیں اور یہاں رہتے ہیں وہ بھی آج کو احرام حج کا باندھیں گے. بہرحال مسجد مکمل ہو گئی اس میں اگر آپ نے سود کا پیسہ لگایا ہے توبہ کریں, اتنے پیسے جو ہیں دے کے بغیر نیت کے کسی غریبوں کو دے دیں یا دین وغیرہ بنا دیں. اگر عمرے کے بعد دونوں ساتھی طواف کر چکے صفا مروہ دوڑ چکے ایک دوسرے کا سر مونڈ لیں جائز ہے. نماز اشراق دو رکعت پڑھو چار پڑھو سب جائز ہے. آدمی اچھا کام کرے تو عمر زیادہ ہوگی, ہاں زیادہ ہوگی ان شاء اللہ. اللہ اسی عمر میں برکت ڈال دیتے ہیں یا تقدیر میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ عمل کرے گا تو عمر 90 سال, نہیں کرے گا تو 80 سال. نماز فجر کے بعد والدین کو لے کر مزدلفہ سے نکل سکتا ہوں, نکل سکتے. فجر کی نماز مزدلفہ میں پڑھے پھر نکل آئے کوئی مسئلہ نہیں. کفن زمزم سے دھونا نہ اللہ کا حکم ہے نہ رسول پاک کا حکم ہے نہ کسی صحابی نے دھویا ہے, رواج ہے لوگوں کا. اگر ایک آدمی حاجی ہے بیمار ہے کمزور ہے اس کا مکان انہوں نے عزیزیا میں لیا ہے, وہ اگر دن عزیزیا میں گزار کے رات کو بنا چلا جائے کوئی بات نہیں, مجبوری ہے تو کر سکتا. ایک ہی مسئلہ ہے اگر ایک عورت حج پہ آئی ہے جب ان کے جانے کے وقت آ جائیں اور وہ حیض کی حالت میں ہو تو کیا طواف الوداع عورت میں معاف ہے؟ طواف زیارت معاف نہیں ہوگا یاد رکھو, لیکن طواف الوداع اگر حیض ہو تو معاف ہے. کہتے جی کہ کچھ لوگ ہیں مسلمانوں کو دہشت گرد کہہ کے بدنام کرتے ہیں, ہمارا کردار یہ ہونا چاہیے عمل سے بھی اور قول سے بھی کہ ہم اسلام کی حقانیت اسلام کا عمل خلق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں اور سمجھائیں, باقی جو احکام جہاد ہیں وہ تو قیامت تک نہیں بدل سکتے. کہتے ہیں جی کہ اگر ایک عورت تندرست ہے لیکن 10 دن حج کو منا میں بڑا رش ہوگا, عورت کے گم ہونے کا خطرہ ہے, بازار میں کبھی گم نہیں ہوئی کنکریوں میں گم ہو جائے گی, نہیں گم ہوتی فکر نہ کرو کنکریاں خود مارے گم نہیں ہوگی. اور بہرحال آپ ایسا کریں کہ 10 تاریخ کو عصر کے بعد کنکریاں مارے, وہاں ایک بندہ بھی نہیں ہوگا, گم کیسے ہوں گے؟ آپ صبر کریں آرام سے دیر سے نہ. شوہر نہ گم ہو جائے بیوی نہیں گم ہو جائے. کہتے جی کوئی اچھی سی کتاب بتائیں کہ جن میں حضرت آدم سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک کے حالات ہوں, کوئی تاریخ کی کتاب لے لیں انشاءاللہ مل جائیں گے. مجھے اردو کی کتابوں کا نام یاد نہیں آتا. حضرت آدم علیہ السلام جب عرب میں آئے تھے